बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इस्टेब्लिशमेंट से गिला, ये क्या है, इसकी तफसील आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर पीडीएम और इस्टेब्लिशमेंट आमने सामने आ गई है। निगरान वज़ीर-ए-आज़म के लिए 5 का पहाड़ा पड़ा जा रहा है। फजलुर रहमान का इस्टेब्लिशमेंट को एक वाज़ेह पैगाम है। और फिर इस्लामाबाद 2 दिन के लिए बंद होगा। शहर इक़्तिदार को ताले लगेंगे, लेकिन इमरान खान के केसेस मामूल के मुताबिक चलेंगे। और पीटीआई का पार्टी छोड़ने वालों को एक बड़ा धचका है और ऑपरेशन क्लीन अप जो है वो स्टार्ट किया गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर। और 2 वज़राए आला के खिलाफ एक बड़ा फैसला किया गया। इमरान खान की ज़ेर सदारत हंगामी इजलास की अंदरूनी कहानी और क्या बड़े फैसले किए गए, इसकी तफसील आपके सामने हम रखेंगे। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो तमाम लोग जो पार्टी को छोड़कर चले गए, अब बुनियादी और बड़े फैसले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इनके खिलाफ किए हैं। इससे पहले जिन लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खैरबाद कहा, आपको याद होगा, उनके खिलाफ भी कार्रवाई की गई। और बहुत सारे ऐसे लोग थे जिनका बाकायदा हाथ था तहरीक इंसाफ की हुकूमत को ख़त्म करवाने में। उनकी बुनियादी रुकनीत जो है उसे ना सिर्फ ख़त्म किया गया, बल्कि हमने ये भी देखा कि वो लोग पीडीएम के टोले में शामिल हुए, बाई इलेक्शंस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मद्दे मुकाबिल आए और फिर उन्हें मुंह की खानी पड़ी। अब खबर ये आ रही है कि 2 वज़राए आला के खिलाफ बड़ा फैसला किया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मजीद 22 अहम शख्सियात की पार्टी पॉलिसी से इन्हराब पर उनकी बुनियादी रुकनीत जो है वो ख़त्म कर दी है। किसकी रुकनीत मनसूख हुई, आपको ये बता दें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने महमूद खान, ज़ियाउल्लाह बंगश, शौकत अली की पार्टी की बुनियादी रुकनीत ख़त्म कर दी है। इसके अलावा मोहम्मद याकूब शेख हैं, एहतशाम जावेद अकबर हैं, आगाज़ अकरामुल्ला गंडापुर की भी पार्टी रुकनीत जो है वो ख़त्म कर दी गई है। और मोहम्मद इकबाल वज़ीर, ज़हूर शाकिर, विल्सन वज़ीर, सैयद मोहम्मद इश्तियाक को मिजाज अथॉरिटी के इल्मे लाए बगैर नई पार्टी मीटिंग में शिरकत पर पार्टी से निकाल दिया गया है। और सैयद इकबाल मियाँ, सैयद गाजी, इसके अलावा जमाल शेर अकबर ख़ान की भी पार्टी से बुनियादी रुकनीत जो है वो ख़त्म कर दी गई है। शाह फैसल ख़ान, साले मोहम्मद, मुफ्ती अब्दुल्ला ख़ान, नदीम ख़याल ख़ान, मोहम्मद शफ़ीक आफरीदी और मोहम्मद दीदार की भी बुनियादी रुकनीत को ख़त्म कर दिया गया है। और मुहिबुल्लाह ख़ान, इब्राहिम खटक, अहमद हुसैन शाह को भी पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ जाने और नई पार्टी मीटिंग में शिरकत पर पार्टी से निकाल दिया गया है। व्यूअर्स, आपको बताते चलें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने सेनेटर्स के ख़िलाफ़ भी एक बड़ा ऐलान किया है। और इमरान खान की ज़ेर सदारत जो पार्टी मीटिंग हुई है, इसमें ये तमाम फ़ैसले जो हैं वो किए गए। सेनेटर्स के ख़िलाफ़ एक तो जी कार्रवाई होने जा रही है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी के इजलास में आर्मी एक्ट की मंजूरी के अमल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अरकान के किरदार का जायज़ा लिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आर्मी एक्ट की मंजूरी में किरदार अदा करने वाले अपनी पार्टी के अरकान के खिलाफ कार्रवाई का असूली फैसला कर लिया है। शिबली फराज को जायज़ा कमीशन का सरबराह बनाया गया है। और फिर पार्टी तर्जुमान के मुताबिक शिबली फराज की तहकीकात की रोशनी में पार्टी पॉलिसी से इन्हराफ के मुर्तकिब अरकान के खिलाफ जो है वो कार्रवाई की जाएगी। व्यूअर्स, अब इसके साथ ये जो स्टोरी है, बहुत सारे सवाल जुड़े हुए हैं। चूँकि ऐसा नहीं हो सकता कि आर्मी एक्ट के हवाले से एक तरमीमी बिल जो है वो ऐवान में लाया जाए और उसको जो है बाकायदा तस्लीम कर लिया जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग कर क्या रहे थे और किसके कहने पर सब कुछ किया गया। आर्मी एक्ट में तरामीम की पार्टी लाइन से हटकर मंजूरी देने वाली सेनेटर्स की ये जो लॉट है, जो कार्रवाई का फैसला किया गया है, बुनियादी सवाल ये पैदा होता है कि इनको उकसाने में किसका हाथ था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर्स ने पार्टी लाइन से हटकर आर्मी एक्ट तरामीम को क्यों और किसके कहने पर सपोर्ट किया। आपको ये याद रखना चाहिए कि ऐवान के अंदर सिर्फ एक ही शख्सियत है जो इनको मना सकती है, और वह है सादिक संजरानी साहब। और सादिक संजरानी साहब जो हैं वो एस्टेब्लिशमेंट के बहुत ज़्यादा करीब हैं। उन्हें इससे पहले भी माजी में बचाया जा चुका है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तो करीब थे ही थे, लेकिन दूरियां आपने देखी और फिर वो किसी और के करीब हो गए, यानी किसी और को, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को प्यारे हो गए। तो सादिक संजरानी साहब का कहा यह जा रहा है कि बुनियादी किरदार था
تحریک انصاف کے ان تمام سینیٹرز کو ایوان میں جو ان کی پریزنس تھی اس کو یقینی بنانے کے حوالے سے. پھر ویورز انتہائی اہم یہ سوال بھی ہے کہ ووٹنگ کے وقت حکومتی سینیٹرز کی تعداد پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹر سے کم کیسے ہو گئی؟ ہونا تو یہ چاہیے تھا نا کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو سینیٹرز تھے ان کی تعداد کم ہوتی یا پھر وہ جاتے ہی نہ. یہ بھی عین ممکن ہے کہ اگر کسی بھی لیول کے اوپر کوئی کنفیوژن موجود تھی تو سینیٹرز یہ کہہ سکتے تھے کہ جناب یہ عجلت میں ان لوگوں نے تمام یہ جو ایجنڈے پہ جو چیز تھی بھی نہیں اس کو بھی انہوں نے پیش کیا اور پھر ہمیں یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب آپ اس کو پاس کر دیں. لیکن انٹرسٹنگ پہلو یہاں پہ یہ تھا کہ جس طرح کامران مرتضیٰ صاحب نے بھی ایک پروگرام میں کہا کہ ہمیں تو حیرانگی یہ ہوئی کہ حکومت کے جو سینیٹرز سے وہ کم تھے جبکہ اپوزیشن پاکستان تحریک انصاف کے جو سینیٹرز ہیں ان کی تعداد جو ہے وہ زیادہ ہے اور پھر یہ جو ترمیمی بل تھا اسے پاس کر لیا جاتا ہے. اب ان تمام لوگوں کو ایوان میں جو رکھا گیا وہ کس کے کہنے پر رکھا گیا؟ اور اگر کوئی کنفیوژن موجود تھی جس طرح رضا ربانی صاحب نے واک آؤٹ کیا کہ جناب آپ نے مذاق بنا لیا ایوان کو, یہاں پر چیز ایجنڈے پر ہوتی بھی نہیں ہے, بریفنگ دی بھی نہیں جاتی, پڑھایا بھی نہیں جاتا اور ایک بل آتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ جناب اسے پاس کر دو. تو میرا خیال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ان تمام لوگوں کو جو بار بار عمران خان کو ڈستے ہیں اور انہوں نے یہ وتیرہ بنا لیا, ان کو سیکھنا چاہیے تھا رضا ربانی صاحب سے. گو کہ ان کی یہ ایک باقاعدہ پولیٹیکل سٹنٹ ہو سکتا ہے لیکن کم از کم وہ ایوان میں نہیں بیٹھے جہاں پر ان کا ایک اصولی موقف تھا جسے تسلیم نہیں کیا گیا. پھر پاکستان تحریک انصاف سینیٹرز نے آرمی ایکٹ ترامیم کے خلاف رضا ربانی کی طرح واک آؤٹ کا آپشن کیوں استعمال نہیں کیا؟ یہ ایک بنیادی سوال ہے اور اس کا جواب یہی ہے کہ کچھ طاقتیں تھیں, خفیہ ہاتھ تھا جس نے صادق سنجرانی صاحب کی شکل میں ان کو روک رکھا. پھر عمران خان پارٹی پالیسی سے انحراف پر سینیٹرز کو فارغ کر دیں گے یا سینٹ کے چیئرمین صادق سنجرانی انہیں بچا لیں گے؟ دیکھیں جی یہ معاملہ وہی ہونے جا رہا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ راجہ ریاض صاحب نے جن لوگوں کو ایوان میں عزت دی اور جن لوگوں کو ایوان سے اٹھا کر باہر پھینک دیا, یعنی ان کو واپس نہیں آنے دیا اور پروسیجر وہیں پہ جائے گا, پروسیس اسی کو جو ہے وہ دوبارہ سے اس پر عمل کرنا ہوگا, یعنی ایک ایک کو صادق سنجرانی صاحب کے سامنے جانا ہوگا اور اپنی پارٹی پوزیشن جو کلیئر کرنی ہوگی. کیونکہ ہوگا کیا کہ اگر ان کو فارغ کر دیا جاتا ہے تو پھر صادق سنجرانی صاحب جو ہیں وہ ان کو بچا لیں گے اور پھر آنے والی حکومت کا انتظار کیا جائے گا اور اس کی بنیاد پر جو ہے وہ یہ نمبرز جو ہیں وہ پورے کیے جائیں گے. اس پہ کچھ قانونی نکات بھی ہیں, وہ بھی انشاءاللہ کسی اور نشست میں میں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ یہ نمبرز اگر کم ہوئے تو ان کو کیسے فل کیا جائے گا. پھر ویورز آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ خواجہ آصف صاحب کے خواتین اور دیگر پارلیمنٹیرینز کے خلاف نازیبہ ریمارکس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹرز جو ہیں وہ ایوان میں کیوں موجود رہے اور انہیں کس نے باہر جانے سے منع کیا؟ آپ کے پاس تو ایک بنیادی چیز موجود تھی کہ یار اگر ہم نے بچنا ہے تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جناب جو خواجہ آصف ہیں ان کی زبان کو کوئی لگام دے, اور اگر لگام نہیں دے سکتا تو کم از کم ہم اس ایوان میں نہیں بیٹھیں گے. لیکن کیا ہوا؟ ایک ڈاکٹر زرکا صاحب کے ساتھ جو انسیڈنٹ ہوا وہ بھی ایوان میں موجود نہیں تھی. اس کے ساتھ ساتھ اعجاز چودھری صاحب بھی ایوان میں موجود نہیں تھی. شبلی فراز صاحب کسی نامعلوم مقام سے اب اس کمیٹی کو اور اس کمیشن کو لیڈ کریں گے, تو پارٹی ڈائریکشن موجود نہیں ہے, یعنی ٹاپ پر کوئی بندہ بیٹھا نہیں ہوا اور اس کی غیر موجودگی میں یہ سب کام جو ہے وہ ہو رہا ہے. نقصان پاکستان تحریک انصاف کا ہو رہا ہے اور کچھ طاقتیں جو ہیں یہ نقصان انہی کے اپنے لوگوں سے کروا رہی ہیں, چاہے وہ وعدہ معاف گواہ کی شکل میں لوگ اپنے بیانات جو دے رہے ہوں یا پھر اس کے ساتھ ساتھ سینٹ کے اندر یا کسی دوسرے ایوان میں ان کے اپنے لوگ بیٹھے ہوں. یعنی پاکستان تحریک انصاف کے لوگ عمران خان کے مد مقابل اس وقت ہمیں نظر آ رہے ہیں. اس کے علاوہ بہت سارے لوگ چھوڑ کر چلے گئے. اسٹیبلشمنٹ اور طاقتیں آپ کو تحریک انصاف کو توڑتی ہوئی جو ہے وہ نظر آئیں گے. پھر ویورز آپ کو یہ بتا دیں کہ مرکزی قیادت کی 9 مئی کے بعد گرفتاریاں سینٹ میں بھی پاکستان تحریک انصاف کی ورکنگ کو اس وقت جو ہے وہ متاثر کر رہی ہیں اور اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. ویورز آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ان حالات کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی جب رضا ربانی صاحب جو ہیں وہ سینٹ کے ایوان سے واک آؤٹ کر جاتے ہیں نا, تو دوسری طرف پیپلز پارٹی بھی پریشان ہے اور ان کی پریشانی کا جو ایک سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ نگران سیٹ اپ اور پھر الیکشن اور پھر آنے والے کل کے اندر, کیونکہ جو کچھ بلوچستان میں ان کے ساتھ ہوا, لوگوں نے پہلے وعدہ کیا کہ ہم پاکستان پیپلز پارٹی میں جا رہے ہیں اور پھر عین وقت پر ایک خط آ جاتا ہے جس میں کہا جاتا ہے کہ جناب پہلے فیصلہ کیا تھا لیکن اب جان کی امان پاؤں تو کچھ عرض کروں, ہم آپ کے ساتھ نہیں چل سکتے.
व्यूअर्स, क्योंकि निगरान हुकूमत के जो इख्तियारात बढ़ाए गए हैं, इनसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खुश नज़र नहीं आ रही। उन्हें लग रहा है कि एस्टेब्लिशमेंट की मर्जी से ही सब कुछ हुआ है और कोई निगरान सेटअप ऐसा लाया जाएगा जो ज़्यादा अरसे तक चलेगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तर्जुमान फैसल करीम कुड्डी ये कहते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा की निगरान हुकूमत पर हमें बहुत सख्त तहफ़्फ़ुज़ात हैं और पीपल्स पार्टी को निगरान हुकूमत को मुंतखब हुकूमत वाले इख्तियारात देने पर भी इतराज़ है। इससे अंदाज़ा होता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदरूनी हलकों में अभी भी एक इलेक्शन के हवाले से गैर यकीनी की सूरत हाल मौजूद है। और व्यूअर्स, मैं आपको आज ये बात बता दूं, क्योंकि कुछ लोगों से पिछले एक हफ्ते से हम जिनसे राब्ते में थे, ये बात हर तरफ से कंफर्म हो रही है कि निगरान हुकूमत को इख्तियारात जहाँ पर बढ़ाए जा रहे हैं और ये अलामत है, ये पहला एक हरबा होगा इस हुकूमत के जहाँ पर हाथ मजबूत करने के हवाले से। वहीं पर निगरान हुकूमत कुछ महीनों के लिए नहीं बल्कि ऐन मुमकिन है कि इलेक्शन जो है वो अगले साल चले जाएं और बहुत तेज़ी के साथ लोग जो हैं वो अपने सीवीज़ धड़ाधड़ जो है वो जमा करवा रहे हैं, उनके नाम जो हैं वो फाइनलाइज किए जा रहे हैं। और आपको ये बताता चलूँ कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के 5 निगरान वज़ीर-ए-आज़म जो हैं उनके नाम फाइनल किए गए हैं। निगरान वज़ीर-ए-आज़म के लिए शहर इक़्तिदार में ये तासुर पाया जाता है कि हुकूमती इत्तेहाद की बड़ी जमातों में 4-5 नामों पर इत्तफाक हुआ है। इनमें इसहाक डार एक मईशतदान है, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब का नाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से आया, मुसद्दिक मलिक साहब का नाम जो है वो नून लीग की तरफ से आया और नासिर हुसैन शाह का नाम भी नून लीग पीपल्स पार्टी की तरफ से आया और फिर शायरी रहमान जो है इनके नाम भी शामिल हैं। ये एक रिपोर्ट सामने आई, जो ज़राए हैं वो ये कंफर्म करते हैं कि जनाब इनके नाम मौजूद हैं। इसके अलावा भी कुछ नाम ऐसे हो सकते हैं जो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के करीब तरीन हो या जिन पर भरोसा किया जा सके। खुर्शीद शाह साहब भी ये कहते हैं कि निगरान वज़ीर-ए-आज़म के लिए 5 नाम जो हैं वो शॉर्ट लिस्ट कर लिए गए। खुर्शीद शाह के मुताबिक 9 अगस्त को कौमी असम्बली तहरील की जाएगी, ये तय हुआ है। और 5 नामों की जो वजह है पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का एक तरह इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर ये अदम एतमाद है। इस्टेब्लिशमेंट का ये ख्याल कि निगरान सेटअप लाया जाए जिसमें कोई माहिर मईशत हो लंबे अरसे तक इसे, ताकि सेटअप को चलाया जा सके। इस्टेब्लिशमेंट का माशी सरगर्मियों के अगर आप महाज पर देखें तो वहाँ से क्या वाइब्स आ रही हैं। एक तरफ हमने जो तकरीर देखी थी ना जनरल आसिम मुनीर साहब की मईशत के हवाले से कि हम पाकिस्तान की मईशत को ठीक करके दिखाएंगे, उससे पहले आपको याद रखना होगा कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर जो हैं वो चाइना का दौरा करते हैं। फिर 2 दिन बाद पाकिस्तान में आपको ये भी याद रखना चाहिए कि चीनी नायब वज़ीर-ए-आज़म की एक आमद है और फिर आसिम मुनीर यानी आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का दौरा ईरान और फिर आने वाले दिनों में ईरानी वज़ीर ख़ारजा का मुतवक्किल दौरा और फिर खानेवाल में ज़राअत के हवाले से जो उन्होंने ऐलानात किए और फिर फैसलाबाद में फैसिलिटेशन काउंसिल की मदद से IT सेंटर का क़याम और फिर 1 अगस्त को मिनरल समिट हो रहा है जिसमें मुल्की और गैर मुल्की सरमायादार जो है वो शिरकत करेंगे। और व्यूअर्स, आपको ये बता दें कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के कुछ लोग अचानक से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरह ये कहना शुरू हो गए कि सियासतदान ही वज़ीर-ए-आज़म आए या फिर कोई माहिर मईशत आए तो वो भी हमारा ही बंदा हो ताकि इलेक्शन कराए जा सकें। चूँकि कहीं ना कहीं ये तासुर ज़रूर पाया जाता है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर और दीगर जो पीपल्स पार्टी के करीब हल्के हैं कि इन्होंने इलेक्शन नहीं करवाने और जो नून लीग जो है वो समझती है कि इलेक्शन ना करवा कर ही मज़ीद वक्त जो है वो बाय किया जाए, अपनी जो स्लेट है उसे मुकम्मल तौर पर साफ़ करके ये पाकिस्तान की सियासत को और इक़्तिदार की जो कहानी है इसे दोबारा लिखें। नून लीग को भी अभी समझ आ गया है कि अगर इस्टेब्लिशमेंट का बंदा आया तो वो कहीं 1-2 महीने की बजाय 1-2 साल ही निकालना चाहे, यानी ये प्लानिंग हो सकती है। और कल को PDM इस्टेब्लिशमेंट से इलेक्शन कराने के लिए लॉन्ग मार्च ना कर रही हो, ये भी एक इंतहाई अहम सवाल है। क्योंकि आपको बता दें कि फजल रहमान की जो ताज़ा तरीन जो डेरा इस्माइल खान की तकरीर थी उसमें उन्होंने कह दिया है कि अगर कोई इमरान खान जैसा बंदा लाया गया तो इसे घसीट कर हम बाहर निकालेंगे। यानी इस्टेब्लिशमेंट को ये वाज़ेह पैगाम दिया गया कि भाईजान अगर आपने कोई कोशिश की तो हम भी घर में नहीं बैठेंगे बल्कि हम मोबिलाइज़ करेंगे। और मैंने आपको इससे पहले भी बताया था कि अगर ये निगरान सेटअप प्रलॉन्ग किया गया तो वो तमाम लोग जो इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट की आज से कुछ अर्सा पहले गोद में बैठे हुए थे और अभी भी कुछ बैठे हुए हैं, ये लोग सड़कों पर आएंगे और इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़
خان صاحب کی آواز میں آواز ملاتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے، چونکہ پہلے عمران خان نے یہ نعرہ لگایا کہ ملک کے اندر انتخابات کرواؤ، اس وقت یہ لوگ جو تھے خان صاحب کے خلاف چلے گئے، اور اگر ملک میں انتخابات نہ ہوئے وقت پر اور اسے پرولونگ کیا گیا تو پھر وہی نعرہ یہ تمام جماعتیں لگا رہی ہوں گی جو اس وقت عمران خان کے خلاف جو ہیں وہ کیسز پہ کیسز جو ہیں کر رہی ہیں۔ مرزا آپ کو یہ بتاتے چلے کہ اب کچھ سوالات ہیں کہ نگران سیٹ اپ کے حوالے سے آپ نے اگر غور کیا ہو نا تو نگران وزیراعظم کے لیے 5 کا پہاڑا جو ہے نا وہ پڑا جا رہا ہے۔ نگران وزیراعظم کے لیے جو سوال ہے میرا، نواز لیگ اور پیپلز پارٹی نے 5 نام شارٹ لسٹ کر لیے ہیں، اور خواجہ آصف کا بیان فیصلہ جو ہے وہ کیا ہو جائے گا، کیونکہ 5 جو نام آ رہے ہیں، خواجہ آصف صاحب کا جو بیان آیا اس کی روشنی میں کیا نام ان کے قبول کیے جائیں گے یا پھر نام کہیں اور سے آئیں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی اور نواز لیگ نے 5 نام جو شارٹ لسٹ کر لیے، جے یو آئی اور دیگر اتحادی کہاں گئے، یہ بھی ایک بنیادی سوال ہے، اور ان سے مشاورت جو ہے وہ کیوں نہیں کی جا رہی، اور یہ نام جو ہیں ان کی طرف سے جو پیک کیے گئے تھے وہ کہاں گئے۔ اور پھر آپ کو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے جو اگلا سوال ہے ہمارا کہ راجہ ریاض صاحب کو لفٹ کیوں نہیں کرائی جا رہی، ان کے نام اس شارٹ لسٹڈ امیدواروں کی جو لسٹ ہے اس میں کیوں نہیں رکھے گئے، اور پھر راجہ ریاض صاحب جو ہیں وہ کیوں نہیں بول رہے۔ اور ویورز اس میں جو سب سے اہم بات ہے نا، ان تمام لوگوں کی لسٹیں حتمی ہوں گی یا پھر ایک لسٹ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی لسٹ آئے گی جسے سب کو جو ہے وہ ماننا پڑے گا۔ میں بار بار اس پر زور اس لیے دے رہا ہوں چونکہ لسٹیں یہ بھی بنا رہے ہیں، 5 کا پہاڑا یہاں سے بھی شروع ہوا، لیکن کچھ آپشن جو ہیں وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی دیے جائیں گے، یا پھر ایک حتمی نام آئے گا جو ان تمام ناموں پر بھاری ہوگا۔ میں عام طور پر اسپیکولیٹ نہیں کرتا، ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ حقائق کے اوپر چیزیں آپ کے سامنے رکھیں، لیکن محسن نقوی صاحب کا نام جو ہے اس کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ پنجاب سے انہیں ہٹا کر پاسبل ہے، کیونکہ سوشل میڈیا پہ یہ بات کی جا رہی ہے کہ نگران وزیراعظم کی کرسی پر انہیں بٹھا دیا جائے گا، اور یہ بات جو ہے سوشل میڈیا پر اس وقت بہت زیادہ اس کے اوپر ڈیبیٹ بھی ہو رہی ہے۔ اب سیاستدان نگران وزیراعظم، نگران سیٹ اپ لمبا چلے گا یا نہیں چلے گا، یہ ایک بنیادی سوال ہے، اور اس کا جواب جو ہے وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے پاس موجود ہے، کیونکہ اگر انہوں نے چاہا کہ یہ سیٹ اپ لمبا چلے، معیشت کو ٹھیک کرنا ہے، وہ نعرہ جو پاکستان میں پی ڈی ایم حکومت لگاتی تھی کہ ہمیں مزید وقت چاہیے، ہم نے ریاست کو بچانے کے لیے اپنی سیاست کو قربان کیا اور پاکستان کے اندر معیشت کو ٹھیک کرنے کے لیے سب کچھ کیا، کیا یہ نعرہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ہمیں لگاتی ہوئی نظر آئے گی کہ ملک کی معیشت کو ٹھیک کرنے کے لیے ابھی جو جمہوریت ہے ہم اس کا پہیہ نہیں چلا سکتے، ہمیں ابھی انتظار کرنا ہوگا، اور وہ لوگ جو غیر جمہوری ہیں نگران سیٹ اپ کے اندر، ان کے ذریعے حکومت کو جو ہے وہ چلایا جائے گا۔ یہ ایک بنیادی سوال ہے جس کا جواب پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت جاننا چاہتی ہے، وہ تمام لوگ جو ملک کے اندر الیکشن چاہتے ہیں وہ بھی اس جواب کا انتظار کر رہے ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ نام جب آئے گا اور اس کے بعد دیکھنا ہی ہوگا کہ مردم شماری کا ایک ریزن پیش کیا جاتا ہے، حلقہ بندیوں کا ایک ریزن پیش کیا جاتا ہے، حالات ملک کے، دہشت گردی، اس کو بنیاد بنا کر الیکشنز کو ڈیلے کر دیا جاتا ہے، کیا کیا جاتا ہے، تو اس کے لیے ہمیں انتظار کرنا پڑے گا، کیونکہ سپریم کورٹ پاکستان نے چاہا الیکشن ہو جائے، الیکشن نہیں ہوئے، الیکشن تبھی ہوں گے ملک کے اندر جب پاکستان میں تیسری قوت جو ہے وہ چاہے گی۔ ویورز آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اسلام آباد جو ہے وہ 2 دن کے لیے بند ہو رہا ہے، شہر اقتدار کو تالے لگا دیے گئے، لیکن خان صاحب جو ہے نا ان کے کیسز وہ چلیں گے۔ چینی نائب وزیر اعظم جو ہیں جی وہ پاکستان کی حکومت پاکستان کی دعوت پر آ رہے ہیں، اور ان کو باقاعدہ طور پر بلانے کا ایک مقصد یہ بھی تھا، کیونکہ یہ 2 طرفہ تعلقات ہوتے ہیں جی، کہ ایک تو سی پیک کا معاملہ دیکھا جا سکے، اور پھر شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ اپنا سی وی چینی نائب وزیر اعظم کے سامنے رکھیں گے، اور وہ یہ کہیں گے کہ دیکھیں جی میری حکومت جا رہی ہے لیکن میری حکومت آ رہی ہے، اور میں گیا اور میں پھر واپس آیا، تو آپ نے انتظار کرنا ہے اور آپ نے ہمیں سپورٹ کرنی ہے، اور آپ دیکھیے گا کہ اگر آپ ہمیں سپورٹ کریں گے یعنی مجھے سپورٹ کریں گے تو میں بھائی جان سے بھی زیادہ اچھا کام آپ کو کر کے دکھاؤں گا۔ تو یہ اس کا ایک ون لائنر ہے جو اس پوری ملاقات کے اندر ہوگا، اور شہر میں تمام دفاتر بند ہوں گے، تعلیمی ادارے بند ہوں گے، عدالتیں کام کریں گی، اور وہاں پر صرف جو کیس ہے نا وہ خان صاحب کا چلے گا۔ جو مجھے سمجھ میں آئی بات، اور پھر میں آپ کو یہ بات یہ بتا دوں کہ اس پورے عمل میں
جب ملک کے وزیر خارجہ کو ہونا چاہیے وہ نہیں ہیں، اور وہ کہاں گئے؟ وہ دبئی چلے گئے جی، اسی محاذ پہ جہاں پہ شہباز شریف صاحب گئے تھے افسوس کرنے کے لیے۔ ایسے موقع پر جب وزیر خارجہ آپ کا نہیں ہوگا تو پھر آپ ایسی شاہ خرچیاں کیوں کر رہے ہیں؟ یہ فیصلہ ایسا لگتا ہے کہ یہ ایک ون وے ٹریفک ہے، اور جس میں پاکستان پیپلز پارٹی شامل نہیں ہے، اور یہ سی وی جو ہے آپ کے ملک کے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ چینی نائب وزیر اعظم کے سامنے پیش کریں گے، اپنی خدمات کے حوالے سے بریفنگ دیں گے، اور آنے والے کل کے حوالے سے بتائیں گے کہ کل کا جو سورج نکلے گا وہ چین کے لیے پاکستان میں کس قسم کی خوشخبری لے کر آئے گا۔ سی پیک کے حوالے سے یہ اس قسم کی جو ہے نا پلاننگ کی جائے گی۔ آپ نے جہاز ایک میں بیٹھتے اور آپ چلے جاتے، اسحاق ڈار صاحب گئے، شہباز شریف صاحب گئے، تو اس میں میرا خیال ہے کہ ایک آدھی سیٹ تو تھی، لیکن آپ نے ضروری نہیں سمجھا۔ پاکستان کے پیسے کو ضائع کریں، جتنا دل چاہے آپ ضائع کریں، چونکہ یہ آپ کا پیسہ تو ہے نہیں، یہ پاکستان کی عوام کا پیسہ ہے۔ یہ آپ کے گھر کا، ہاؤس آف شریف کا پیسہ نہیں ہے، بلاول ہاؤس کا پیسہ نہیں ہے، بھٹو خاندان کا پیسہ نہیں ہے، یہ سندھ کے عوام کا پیسہ ہے، پاکستان کے عوام کا پیسہ ہے۔ آپ اسے ضائع کریں جتنا آپ ضائع کر سکتے ہیں۔ اور ویورز آپ کو بتا دوں کہ ایک بہت زیادہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان ہمیں نظر آتا ہے۔ اور آپ یہ ضرور یاد رکھیے گا کہ کل کو جب بھی کوئی موومنٹ چلتی ہے نا، اگر یہ ڈیلنگ نہ ہوئی تو آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کو لے کر سڑک پر ہوں گے، اور آپ دیکھیں گے کہ نعرے لگ رہے ہوں گے۔ تو یہ ایک ون سچویشن نون لیگ کے لیے تو ہو سکتی ہے، انتخابات اور نگران حکومت کا آنا اور پرولونگ کرنا، لیکن مجھے نہیں ایسا لگتا کہ یہ پاکستان پیپلز پارٹی یا اور جماعتیں جو چاہتی ہیں کہ الیکشن ہو، جو ایوان سے باہر ہیں، یہ ان کے لیے ون سچویشن ہے۔ اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا اس حوالے سے۔ نگران سیٹ اپ پہ یہ جو 5 کا پہاڑا ہے، آپ کی کیا رائے ہے؟ ملک کا نگران وزیر اعظم کس کو ہونا چاہیے ضرور بتائیں۔ اور پھر یہ جو چینی نائب وزیر اعظم جہاں پر آ رہے ہیں شہباز شریف صاحب، ان سے کیا بات کریں گے، اس کے حوالے سے بھی ضرور اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔